أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي ومالي وأهلي ومن الماء البارد. ترجمہ: الہی میں آپ سے سوال کرتا ہوں آپ کی محبت اور محبت آپ سے محبت کرنے والے کی اور ایسے عمل کی جو مجھے آپ کی محبت تک پہنچا دے. الہی کر دے اپنی محبت بہت محبوب میری طرف, میری جان سے اور میرے مال سے اور میرے اہل سے اور ٹھنڈے پانی سے.